अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा एट। आज कराची स्पेशल भी करेंगे, कराची के हवाले से बात करेंगे। जो एक फ़ैसला हुआ है और वो फ़ैसला क्या है, उस पर क्या उसके ख़द ख़ाल हैं और उससे क्या नतीजा निकलेगा। कराची में जो बड़े दिनों से बात हो रही थी, हम भी अपने प्लेटफॉर्म से बात कर रहे थे कि कराची में जो मसले मसाइल हैं और सिविक अमेनिटीज़ का एक क्राइसिस है। उससे पहले दो अहम बातें। एक नाज़रीन, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब इस वक्त सऊदी अरेबिया में, और इनफैक्ट आज रात ही में वो वापस लौट आएंगे। वहाँ उनकी अहम मीटिंग्स हैं, अपने काउंटर पार्ट्स के साथ हैं, डिफेंस मिनिस्टर के साथ हैं, और ताल्लुकात के हवाले से ये कहा जा रहा है कि ये एक अहम दौरा है। देखते हैं इस पर क्या होता है। फिर हम नाज़रीन दूसरी जो बात है वो ये कि तोशाखाना केस पर आज जो हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब की ज़मानत की बात की। उन्होंने कहा जी ज़मानत जो हमने दी थी वो तो ख़त्म हो गई। फिर उन्होंने कहा ये तो ज़मानत जो पंजाब गवर्नमेंट से हमने कहा था कि हमारे पास ना जाएं, आप रुजू करें लाहौर हाई कोर्ट से, फिर उस पर बात की गई, वो पता चला जी वो बात इट्स देयर और देयर। फिर उन्होंने ये कहा बेंच की तरफ से, ऑनरेबल बेंच की तरफ से दो तीन बातें की। एक उन्होंने कहा क्या फिर हम कहें कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इश्तिहारी मुल्जिम है, या फिर क्या हम कहें वो मफरूर है, या फिर हम कहें कि उनकी जो ज़मानत है वो अभी तक एक जायज़ तरीके से जारी है। और ये बड़ा अहम सवाल है कि नवाज शरीफ साहब जब गए थे उसके बाद बहुत सी बातें की गई हुकूमत की तरफ से। हुकूमत इसको लाहौर हाई कोर्ट में लेकर क्यों नहीं गई, मामले को आगे क्यों नहीं बढ़ाया। तो ये बड़ी दिलचस्प एक डेवलपमेंट है पाकिस्तान की सियासत, रियासत और इसके कवानीन के हवाले से। ये बातें चलती रहती हैं। एनीवे, इस पर आगे जाके बात करेंगे, लेकिन हम नाज़रीन आज इस पर भी बात करेंगे कि इजराइल की रिकग्निशन के हवाले से यूएई का जो फैसला है पाकिस्तान में। ये सवाल बार बार उठ रहा है कि जी हम क्यों नहीं करते रिकग्नाइज, क्या मसला है, हम क्यों दुश्मनी ले रहे हैं, जो फ़लस्तीनी तो हमें सपोर्ट नहीं करते, कश्मीर पर इंडिया के साथ हैं। तो इस पर भी बात करेंगे नाज़रीन, लेकिन शुरू हम करते हैं अहम कुछ जो सामने बातें आई हैं कराची के हवाले से। सबसे पहले तो नाज़रीन ये हमने देखा कि जनरल साहब को आज ये उन्होंने फरमाया कि देखिए तीन चीज़ें हैं जिनका सवाल ही पैदा नहीं होता कराची के हवाले से। नंबर एक, गवर्नर राज नहीं लगने लगा। नंबर दो, इमरजेंसी नहीं नाफिज होने चली। और दूसरा ये 149(4) के तहत भी कोई हम नहीं करेंगे एक्शन। और नाज़रीन ये भी बात चल निकली कि जी कराची को कोई आप कैपिटल टेरिटरी तो नहीं बना रहे। ये बातें जब करें भी हम तो ये देखना चाहिए कि कानून और आइन क्या इजाज़त देता है। तो ये जो इस्लाम ये उसको फेडरल टेरिटरी बनाना, ये कैपिटल टेरिटरी, वो तो इजाज़त ही नहीं देता। तो ये खाम ख्याली है, उसको तो छोड़ें। लेकिन जो अटॉर्नी जनरल ने बड़ी क्लियरली कहा कि ये तीन चीज़ों का सवाल ही किस चीज़ का सवाल है। एक बात है वो उसका नाम बताया जाएगा क्या है, लेकिन स्टीयरिंग कमेटी कह लें या फैसिलिटेशन कमेटी कि एक कमेटी बनेगी नाजरीन, जिसमें कि सीएम उसके हेड होंगे और सिंध के 2 मिनिस्टर्स होंगे और 3 फेडरल और 2 मिनिस्टर्स होंगे फेडरल मिनिस्टर्स और एक और पीटीआई के लीडर होंगे। ये 6 लोगों पर होगी मुश्तमिल कमेटी। और बड़ी क्लियरली जैसे अटॉर्नी जनरल ने भी कहा कि इट विल बी अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन। और जैसे आज सीएम साहब ने कहा कि चीफ एग्जीक्यूटिव की अथॉरिटी सीएम के पास है, इलेक्टेड के पास है, वो किसी के पास नहीं जाएगी, तो जाहिर है किसी के पास जा नहीं रही। ये तो कमेटी का जहाँ तक ताल्लुक है। और कमेटी क्या करेगी, कमेटी जो है उसके मैंडेट में क्या होगा, कमेटी फैसिलिटेट करेगी काम करना जो एडमिनिस्ट्रेटर का, उस पर भी आते हैं। लेकिन काम क्या करना होगा एडमिनिस्ट्रेटर को, जो सिविक अमेनिटीज़ हैं, यानी कि जो इंक्रोचमेंट्स हैं उनको ख़त्म किया जाए, जो पानी का इशू है उसका हल तलाश किया जाए, सूरज के मामलात हैं वो किए जाए, जो नाले हैं ब्लॉक हो जाते हैं उस पर किया जाए काम। तो ये ऑब्जेक्टिव ये है। फेडरल गवर्नमेंट ने देखा हमने कि प्राइम मिनिस्टर काबीना भी बात करती रही, सिंध गवर्नमेंट भी कहती रही जी हम कर रहे हैं जो हम कर सकते हैं। और ये बड़ी अच्छी बात है कि ये मिल करके एक फ़ैसला हमने देखा सामने आया है। और यही हम देखते थे कि लड़ाई झगड़ा होता था और कहा जाता था, पीटीआई के मिनिस्टर्स कहते थे जी पहले कि गवर्नर रूल लग जाएगा, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। तो शुक्र है, बहुत अच्छी बात है कि वो तमाम मामलात ख़त्म हुए और एक ये कमेटी बनी। अच्छा, कमेटी की भी नोटिफिकेशन होगी, क्या होगा हमने पूछा यहाँ भी जो मुतल्लिका लोग हैं, उन्होंने कहा अभी तय नहीं किया कि एग्जैक्टली किस तरह से प्रोसीड करेंगे कमेटी में, बट ये तय हो गया कि ये नुमाइंदगी होगी कमेटी की, कमेटी में ये नुमाइंदगी होगी। और फिर ये कि एक एडमिनिस्ट्रेटर जो हैं
ان کی تعیناتی ہوگی. ناظرین، قانون اجازت دیتا ہے جب لوکل گورنمنٹ کی میعاد پوری ہو جائے اس کے 120 دن تک الیکشنز ہونے چاہیے لوکل گورنمنٹ کے, اور جب تک لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز نہیں ہوتے تو آپ ایڈمنسٹریٹر اپوائنٹ کر سکتے ہیں. اور یاد رہے کہ پاکستان کی تاریخ میں 1 2 4 نہیں 12 ایڈمنسٹریٹرز اس سے پہلے اپوائنٹ ہو چکے ہیں, تو یہ کوئی انہونی چیز نہیں ہے, کوئی انوکھی چیز نہیں ہے. بے نظیر بھٹو صاحبہ نے فہیم الزمان آپ کو یاد ہے ان کو اپوائنٹ کیا تھا, اور بہرحال 12 ہو چکے ایڈمنسٹریٹرز اپوائنٹ. یہ ہمیں معلوم ضرور چلا ہے کہ جو ایڈمنسٹریٹر ہوں گے, نمبر 1 سندھ گورنمنٹ ان کو اپوائنٹ کرے گی, نومینیٹ کرے گی. نمبر 2 یہ جب تک رہیں گے جب تک کہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز نہیں ہو جاتے. اور تیسری چیز یہ کہ جو یہ ہمیں بتایا گیا سندھ کی طرف سے کہ جو ایڈمنسٹریٹر ہوں گے پولیٹیکل نہیں ہوں گے لیکن سرونگ بیوروکریٹ, سندھ میں سرونگ بیوروکریٹ کوئی ہوں گے, چاہے سندھ گورنمنٹ کے بیوروکریٹ ہوں چاہے فیڈرل گورنمنٹ کے بھیجے ہوئے سندھ میں کام کریں, بٹ سم بڈی فرام سندھ. تو یہ بیسکلی خد و خال ہے اس کا. اور الیکشنز کے حوالے سے یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ لوکل گورنمنٹ کی جو اس وقت میئر کا جو آفس ہے وہ 28 اگست کو وہ اس کا میعاد ختم ہو جاتی ہے, تو 28 اگست کے بعد کسی وقت ایڈمنسٹریٹر کی تعیناتی ہو سکتی ہے. اور لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے ایک آپ کو بات بتاتے چلیں کہ لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے اور اسد عمر صاحب اور عمران خان صاحب پرائم منسٹر نے خود انہوں نے پٹیشن ایک دائر کی ہوئی ہے سپریم کورٹ میں کہ جو لوکل گورنمنٹ کا لاء ہے کراچی کا آرڈیننس ہے اس میں تبدیلی کی ضرورت ہے کیونکہ جو پاورز ہیں وہ صحیح طریقے سے ڈیوالو نہیں کی گئی. تو ایک وہ ہے اور ایک ایم کیو ایم نے بھی پٹیشن دی ہے. تو الیکشنز کب ہوتے ہیں, کیا 120 دنوں میں ہوتے ہیں, کورٹ کیا ڈیسائیڈ کرتا ہے, سپریم کورٹ, آنریبل سپریم کورٹ. لیکن ہمیں یہ بھی سندھ گورنمنٹ کی طرف سے بتایا گیا کہ آلریڈی سندھ گورنمنٹ جو لاء ہے جس میں کوئی ایشوز ہیں اس کو ریویو کر رہی ہے. بہرحال ناظرین چلتے ہیں اپنے پینلسٹ کے پاس. ہمارے ساتھ سندھ کے منسٹر ہیں اس وقت موجود, سعید صاحب ہیں, اور بہت شکریہ سعید غنی صاحب منسٹر آف انفارمیشن ہیں, اور مظہر عباس صاحب ہیں who needs no introduction. سعید غنی صاحب, تو معاملہ اب صحیح طریقے سے طے ہو چکا ہے, یہ بتائیے گا اسٹیئرنگ کمیٹی کی نوٹیفیکیشن کب ہوگی؟ ایک تو میں یہ عرض کر دوں کہ اسٹیئرنگ کمیٹی کوئی نہیں بنی, ایک کمیٹی بنانے کی تجویز ضرور ہے جس میں فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کے نمائندے ہوں. اچھا, اور اس کی وجہ ہے کہ کراچی میں آپ کو پتہ ہے کہ کینٹونمنٹس کے پاس بہت بڑا ایریا ہے, پھر اس کے ساتھ ساتھ ڈفرینٹ فیڈرل ایجنسیز ہیں, ریلوے ہے, سول ایویشن ہے, کے پی ٹی ہے, اور بہت ساری ایجنسیز ہیں جن کے پاس لینڈ اوننگ ہے کراچی کی. تو جب کراچی کے اندر ہم کام کرنے جاتے ہیں تو بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں, اور ان مسائل کا ذکر حالیہ دنوں میں جب بارش میں پانی شارع فیصل پر مختلف مقامات پر ٹھہرا تو وہ موسٹلی کینٹونمنٹ کے ایریاز تھے جہاں پر یہ ایشوز آئے. تو ظاہر ہے کہ ہم نے پھر یہ شیئر کیا کہ اس کے اسباب کیا تھے. تو ان تمام ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے دوسرا یہ کہ پروونشل گورنمنٹ کے جو ہمارے بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں وہ سی ڈی ڈبلیو پی میں جاتے ہیں, پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ میں اسلام آباد میں, پھر کبھی کبھی اور بڑی اسکیمز ہوں تو وہ ایکنک میں بھی چلی جاتی ہیں, اور کئی دفعہ ہمیں یہ شکایت رہی ہے کہ ان اسکیمز کو بہت عرصہ لگ جاتا ہے وہاں سے تھرو ہونے میں. اس لیے فیڈرل گورنمنٹ کے نمائندے اس کمیٹی میں رکھے جا رہے ہیں تاکہ کراچی کے اگر اس قسم کے منصوبے ہیں یا صوبہ سندھ کے اور علاقوں کے ایسے منصوبے ہیں جس میں فیڈرل گورنمنٹ سے ہمیں جلدی کچھ چیز تھرو کروانی ہے تو وہ نمائندوں کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ یہ کروائیں. سملرلی صوبائی حکومت کی اینڈ پر اگر کچھ چیزیں ڈیلے ہوتی ہیں تو پھر جو ہماری طرف سے جو نمائندے ہوں گے اس کمیٹی میں جو مجوزہ کمیٹی ہے تو ان کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ پروونشل گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ سے اس کو تھرو کروائیں. اس کمیٹی کے پاس کوئی ایگزیکٹو پاور نہیں ہوگا اور ہم دے بھی نہیں سکتے ہیں کیونکہ قانون میں رولز آف بزنس میں ہر چیز کلیئرلی مینشن ہے اور اس کے مطابق ہوگی. ایڈمنسٹریٹر کی جو آپ نے بات کی وہ قانون میں اچھا بہت کلیئرلی جی سوری ایڈمنسٹریٹر پہ آتے ہیں. غنی صاحب بریک لینے دیں, اس کے بعد آتے ہیں اہم ایشو ہے اس پر بھی جائیں گے. ناظرین آپ نے سنا سعید غنی صاحب نے فرمایا نمبر 1 کہ کمیٹی ابھی تک بنی نہیں, تشکیل نہیں دی گئی ہے, اس کو فارملی ابھی بننا ہے, یہ تجویز ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیا گیا. دوسرا یہ کہ کمیٹی فیڈرل گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ کے درمیان کوارڈینیشن بھی کرے گی, جو چیزیں ڈیلے ہوتی ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے حوالے سے اس پر بھی فوکس ہوگا, اور جو سندھ گورنمنٹ میں مسائل ہوتے ہیں اس پر بھی فوکس ہوگا. آفٹر دا بریک آتے ہیں ایڈمنسٹریٹر کے پاس کے حوالے سے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है कराची के हवाले से। अभी सईद गनी साहब हमें बता रहे थे कमेटी के हवाले से, और हमें मज़हर अब्बास ने भी ज्वाइन किया है। मज़हर, आपके पास आते हैं ज़रा। सईद गनी साहब, ये भी कोई बातें हो रही हैं कि जो कमेटी जो कल मीटिंग हुई है बड़ी अहम कराची में, कल परसों हुई है मीटिंग्स, उसमें आपके लोग थे मौजूद, हुकूमत के और फेडरल गवर्नमेंट के, और ये बात दुरुस्त है कि इसमें मुस्तफ़ा कमाल साहब भी थे उस मीटिंग में शामिल? जी, मुस्तफ़ा कमाल साहब भी उसमें थे और मेयर कराची भी थे, और जनरल अफजल जो एनडीएमए के चेयरमैन है वो भी मौजूद थे। और कोर कमांडर भी मौजूद थे? नहीं, कोर कमांडर नहीं था। अच्छा, ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा कि अब आप एडमिनिस्ट्रेटर का जरा बता रहे थे कि एक तो कमेटी, बड़ी बात क्लियर है कि कमेटी अभी बनी नहीं, तो क्या है, डू यू हैव अ टाइमलाइन? कल परसों कब तक कमेटी बनेगी, और क्या नोटिफिकेशन के तहत बनेगी, कैसे बनेगी? नहीं, कोई टाइमलाइन तो नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है कि जल्दी कुछ दिनों में वो हो जाएगी। अगर उस पर इत्तफाक हो जाता है तो उसके TORs भी तय कर लिए जाएंगे, ताकि वजाहत के साथ ये वो जो कन्फ्यूजन लोगों के जहनों में है कि खुदा न खास्ता हमने कोई गवर्नमेंट के इख्तियारात उठा के किसी कमेटी को दे दिए हैं, वो भी ज़ाइल हो जाएंगे उससे। तो मेरा ख्याल है कि कुछ दिनों में पॉसिबिलिटी है कि अगर उस पर इत्तफाक हो जाता है TORs पे, तो वो नोटिफाई हो जाएगी। अच्छा, एक सेकंड, आप कह रहे हैं कुछ दिनों में पॉसिबिलिटी है, इत्तफाक हो जाता है। किस चीज पे इत्तफाक होने की जरूरत है? इजंट इट वेरी क्लियर ऑलरेडी? नहीं, देखिए, मैं आपसे जो हमारी मीटिंग भी हुई थी उसमें भी यही था कि हम एक और मीटिंग करेंगे, और उसमें हम बड़े कंप्रिहेंसिवली जो कराची के इश्यूज हैं ख़ास तौर पे उस पर डिस्कस करते हैं। और सूबा सिंध की हुकूमत ने जो जो काम कराची में किए हैं, या जो हमारा नियर फ्यूचर में प्लान्स हैं, जो हमारे पाइपलाइन में प्रोजेक्ट्स हैं, वो हमने बताया। इसलिए हम ये समझते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट को भी कराची पे पैसा लगाना चाहिए डेवलपमेंट के लिए। 2 साल से उन्होंने ऐलानात बहुत किए हैं, कमेटीज बहुत बनाई हैं, लेकिन प्रैक्टिकली कराची के लिए सईद गनी साहब, ये तो डिटेल के मामलात हैं। माजरत के साथ सईद गनी साहब, ये तो डिटेल के मामलात हैं। सवाल इस वक्त ये हो रहा है कि क्योंकि कमेटी के हवाले से कल से ये खबर है कि जी कमेटी पे हर चीज तय हो गई। आप फरमा रहे हैं अगर चीजें तय हो गई हो, तो हम आपसे ये पूछ रहे हैं कौन सी चीजें तय होने की बाकी हैं? एक मैं वजाहत कर दूं। देखें, अगर तो सिंध हुकूमत के कामों की चौकीदारी करने के लिए कोई कमेटी बनाई जा रही है तो ये तासुर गलत है। हम कर रहे हैं, वो हमारी जिम्मेदारी, हम करेंगे, हमारे डिपार्टमेंट्स को करेंगे। फेडरल गवर्नमेंट अगर करना चाहती है कराची के अंदर स्कीम्स, जिस तरह उन्होंने ग्रीन लाइन का मंसूबा है वो कर रहे हैं, तो उस ग्रीन लाइन के मंसूबे में जब सूबाई हुकूमत को दूर रखा गया तो उसके अंदर मसाइल पैदा हुए। वो पूरा इलाका, पूरा जो रूट है ग्रीन लाइन का, वो डूबा इन बारिशों में, इसलिए कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया था। हम ये समझते हैं कि अगर फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंदर कोई अच्छी कोऑर्डिनेशन होती है, और डेवलपमेंट फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से भी हो और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऑन बोर्ड हो उसमें, और हमें भी कंसल्ट कर लिया जाएगा, तो वो जो प्रोजेक्ट्स होंगे वो ठीक तरीके से हो जाएंगे। रुकावटें किसी डिपार्टमेंट की तरफ से उसमें नहीं आएंगी। इसी तरह अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट कोई बड़े प्रोजेक्ट कर रही है, हमें कोई रुकावट नहीं आएगी कि फेडरल गवर्नमेंट के नुमाइंदे उसके अंदर मौजूद होंगे। तो बेसिकली सर आपने सवाल का जवाब नहीं, माजरत के साथ सईद गनी साहब, सवाल का जवाब नहीं मिल रहा। आपने कहा कि अगर सब चीजें तय हो जाएं, मैं तीसरी मर्तबा वही आपकी खिदमत में पेश करी हूँ सवाल कि क्या चीजें तय होनी है कमेटी के हवाले से। ये तो आप तफसीलात बता रहे हैं, जो आप सही कह रहे हैं। ये जी देखिए, मैं एक अर्ज करूं कि एक तासुर कल से ये फैला हुआ है कि ये कमेटी कोई ऐसी बन गई है जो पूरे सूबे का निजाम चलाएगी। ये तासुर गलत है। उस कमेटी को नोटिफाई होने से पहले उसके TORs फाइनलाइज हो जाएंगे। उसके अंदर ये वजाहत के साथ होगा कि इस कमेटी का इख्तियार है कि उसको करना क्या। TORs फाइनलाइज, आई थिंक दैट्स द पॉइंट आप फरमा रहे हैं। आप कह रहे हैं TORs फाइनलाइज होने। मजहर, ये जरा बताइए आप कैसे ये रीड कर रहे हैं कमेटी के हवाले से जो सिचुएशन है? मेरा ख्याल है हमारे जो जितने भी एंकर्स वगैरह हैं वो पता नहीं क्या समझ रहे हैं कि क्या हो गया है। कुछ नहीं हुआ नसीम, ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे माजी में हम देखते रहे हैं। कराची का मसला कोई हल नहीं करना चाहता, सीधी सी बात है। कराची का मसला अगर हल होना होता तो लोग खुद बैठते, लोगों को बैठाया नहीं जाता है। सियासी कुव्वतों को कोई गैर सियासी कुव्वतें बैठाती नहीं हैं, सियासी कुव्वतें खुद बैठ के मसले को हल करती हैं। यहाँ बदगुमानियां इतनी हैं, इतनी ज्यादा पोलराइजेशन है। अगर कराची के मसले को किसी ने हल करना होता तो बुनियादी चीजों पे डिबेट नहीं हुई। अब ये नाले साफ करना और रोड बनाना, ये सारी चीजें बुनियादी तौर पे तो मकामी हुकूमत का काम है। मकामी हुकूमतों की पावर्स की बात होनी चाहिए ना, कि उनको एम्पावर करना चाहिए, नहीं करना चाहिए।
اب فیڈرل گورنمنٹ اور یہ پروونشل گورنمنٹ کے درمیان بات چیت جو بھی ہوئی ہے، تاثر کیا دیا گیا ہے کہ جی 3 سیاسی جماعتیں متحد ہو گئیں اس مسئلے پہ. کہاں ہوئی ہیں؟ یہ سیاسی جماعتوں کا اتحاد نہیں ہے، نہ یہ سیاسی جماعتوں کے درمیان ایگریمنٹ ہے. یہ 2 حکومتوں کے درمیان ایگریمنٹ ہے جن کے شدید اختلافات ہیں ایک دوسرے سے. اب آپ سمجھ رہی ہیں کہ کراچی کے مسئلے پر جو ہے ایک مشاورت ہو جائے گی، مشاورتی کمیٹی بن جائے گی، اس کے اندر اس کے بعد ان سارے لوگوں کے بیانات آپ دیکھ لینا. مظہر ایک سیکنڈ، مظہر 1 منٹ، اس میں ہم کیا سمجھ رہے ہیں تو سوال ہی نہیں ہے. جو سٹیٹمنٹس آئی ہیں حکومت کی طرف سے، اٹارنی جنرل کی طرف سے بھی، اور یہ کہا گیا ہے کہ جی اب یہ مل کے ایک سٹیئرنگ کمیٹی بنے گی، اور یہ سٹیئرنگ کمیٹی جو ہے وہ جو ایڈمنسٹریٹر کی اپوائنٹمنٹ ہوگی، جو ایڈمنسٹریٹر آئیں گے جن کو بیکنگ ملے گی این ڈی ایم اے کی. اور اب سعید غنی صاحب پلیز کم انٹو دس کہ جو این ڈی ایم اے اور یعنی فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن، یہ جو ادارے فیڈرل وہ آئیں گے ساتھ، ایڈمنسٹریٹر کو سپورٹ کریں گے اور ایڈمنسٹریٹر جو سیوک ایشوز ہیں ان کو ہینڈل کریں گے. اب مظہر نے تو ایک تو اینکرز کو فرما دیا کہ اینکرز تو کچھ نہیں کر رہے ہیں، اینکرز تو رپورٹ کر رہے ہیں. آپ سے ہم پوچھ رہے ہیں اسی وجہ سے، تو مظہر جیسے اور آپ جیسے لوگ ہیں کہ بتائیں اب ایڈمنسٹریٹر پہ کیا ہے. وہ ہمیں یہ بھی کہا گیا کہ 28 کے بہت جلد ایڈمنسٹریٹر بنا دیے جائیں گے. میں آپ سے گزارش کروں، دیکھیں بڑی سیدھی سی چیز ہے، آئی ڈونٹ نو پتہ نہیں کیوں اتنا لوگوں کو کنفیوژن ہے. ایڈمنسٹریٹرز قانون کے مطابق لگنے ہیں اور وہ سندھ گورنمنٹ نے لگانے ہیں، اور اسی طرح ہوگا یہ، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ایڈمنسٹریٹر کے پاس جو اختیارات ہوں گے وہ کوئی میری مرضی یا چیف منسٹر کی مرضی نہیں ہے. لوکل گورنمنٹ کا ایک قانون ہے جس کے تحت جو اختیارات میئر کے پاس ہے وہ ٹرانسفر ہو جائیں گے ایڈمنسٹریٹر کو، اور اسی طرح ایڈمنسٹریٹر کام کرے گا. اس سے بہتر کرتا ہے، اس سے برا کرتا ہے، وہ وقت بتائے گا. جہاں تک این ڈی ایم اے کی بات ہے، ایف ڈبلیو کی بات ہے، اگر فیڈرل گورنمنٹ نے پہلے یہ کہا کہ این ڈی ایم اے جائے اور نالے صاف کرے، ہم نے ویلکم کیا، 3 نالے انہوں نے لے لیے اور انہوں نے اس کی صفائی کر دی. اب اگر سپریم کورٹ ہمیں یہ کہتا ہے کہ کے سی آر کے حوالے سے جو آپ نے انڈر پاسز بنانے ہیں 10 وہ ایف ڈبلیو سے بنا لو، سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، میں اس کو پسند کروں نہ کروں لیکن ایک حکم ہمارے پر موجود ہے، تو اس میں ایف ڈبلیو کا رول آ گیا ہے. اب اس میں ایسا کہیں نہیں ہے کہ این ڈی اے میں آ کر ہر کام کو ٹیک اوور کر لے گی. فیڈرل گورنمنٹ اگر اپنے کوئی پروجیکٹس، اپنے کوئی منصوبے کراچی میں ایف ڈبلیو سے کروانا چاہتا ہے، موسٹ ویلکم، آ کے کرائیں، ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے، ہماری جو مدد درکار ہوگی وہ مدد کریں گے. اسی طرح این ڈی ایم اے کو جو کام وہ دینا چاہتے ہیں ان کے قانون کے مطابق وہ دیں، ہماری مدد کی ضرورت پڑے گی ہم ان کی مدد کریں گے. تو فرق صرف اتنا ہے کہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ آ جائیں گے اور ٹیک اوور کر لیں گے ایڈمنسٹریٹر کو، ایسے کچھ نہیں ہے. ہر چیز قانون کے مطابق چلے گی. کس نے کہا جی ٹیک اوور؟ ہم نے تو لفظ ہی نہیں استعمال کیا ٹیک اوور. ٹیک اوور تو لفظ ہی کسی نے استعمال نہیں کیا. ٹیک اوور میں نے کہہ دیا، لیکن آپ نے کہا کہ این ڈی اے میں آ جائے گا اور ایڈمنسٹریٹر کو یہ کرے گا. ایڈمنسٹریٹر کا این ڈی اے میں سے کوئی تعلق نہیں ہے. نہیں این ڈی اے اچھا یہ کہ سپورٹ کرے گا جیسے سندھ گورنمنٹ کو. جی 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 ایسے کہہ سکتی ہیں آپ. اچھا تو یہ سو آپ فرما رہے ہیں نمبر 1 کے ٹی او آرز ابھی طے ہونے اس کمیٹی کے جو بننی ہے. نمبر 2 آپ کہہ رہے ہیں کہ ایڈمنسٹریٹر جو ہے آپ کی گورنمنٹ، سندھ گورنمنٹ ان کو نومینیٹ کرے گی، اور وہ کب نومینیٹ ہوں گے اس پہ کوئی نہیں، وہ تو ڈیٹ ہے، کچھ فیصلہ ہے، یا وہ بھی میئر صاحب کی ٹرم جس دن ختم ہو رہی ہے اس سے ہو سکتا ہے 2-4 دن پہلے ہو جائے یا ہو سکتا ہے اسی دن ہو جائے. اچھا تو مظہر آپ اب بتائیں آپ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی جو لوگ اس پر اب گفتگو کر رہے ہیں، یہ گفتگو میں اس میں کوئی جان ہے نہیں کیونکہ یہ کوئی مسئلہ کہیں حل نہیں ہو رہا. پھر what do you make of the committee مظہر؟ میں نسیم وہی بات کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے خبر تھی نا، اب اس خبر کو ہمیں خبر کے طور پہ ہم نے اس کو اتنا ہائپ بنائی ہے کہ جیسے کوئی بہت بڑی بریک تھرو ہوئی ہے. یہی میں صرف اتنا بات کر رہا تھا کہ خبر کتنی بڑی ہے اور کتنی اہم ہے، یہ امپورٹنٹ ہے. دیکھیے یہ ایک کانفلکٹ چل رہا تھا جب این ڈی اے میں آئی، سپریم کورٹ نے جس طرح کے ریمارک دیے، اس سے ایک کانفلکٹ کی فضا ڈیولپ ہوئی، اور اس کے بعد جب یہ خبر آئی تو اس سے ایسا لگا کہ جو فضا ہے اس کو تھوڑا ڈیفیوز کیا گیا ہے. اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہوا ہے. اس سے زیادہ جو لڑائی ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے، جو کانفلکٹ ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے، اور کراچی اسی طرح رہے گا. اچھا مظہر لیٹ می آسک یو a quick question. مظہر لاسٹ کوسچن.
یہ اس پر مزید ایڈریس کریں اس ایشو کو. دیکھیں پی ٹی آئی کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے منسٹرز جو تھے کافی سندھ گورنمنٹ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہاں کتنے مسئلے مسائل ہیں, اور نظر آ رہا تھا جو سیوک کمیونٹیز کے حوالے سے بارشوں کے بعد جو مسئلہ ہوا, اور کافی بات ہوتی تھی کہ جی سندھ گورنمنٹ بالکل کسی قابل نہیں یہ ایٹسیٹرا. تو اگر یہ کہیں کہ جی کمیٹی بن گئی ہے جس میں مل کے یعنی کہ فیڈرل گورنمنٹ کے منسٹر اسد عمر بیٹھ رہے ہیں, علی زیدی بیٹھ رہے ہیں, اور یہ پی ٹی آئی کے لوگ بیٹھ رہے ہیں سندھ گورنمنٹ کے ساتھ, تو wouldn't you consider this as significant کہ بجائے کہ لڑائی جھگڑا ہو مل کے بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں, یا آپ کہہ رہے ہیں خانہ پوری ہے؟ نہیں دیکھیے نا نسیم, جب تک آپ بیسک ایشو کو ریزالو نہیں کریں گے, اور یہ تمام سیاسی جماعتوں کو اور پورے ملک کا مسئلہ ہے, ہماری پولیٹیکل پارٹی لوکل گورنمنٹ کو مضبوط نہیں دیکھنا چاہتی, ہماری پولیٹیکل پارٹی لوکل گورنمنٹ نیریٹو کو نہیں بڑھانا چاہتی. آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں کہ پاکستان کی سیاسی حکومتوں کے درمیان دوران الیکشنز کتنے ہوئے لوکل باڈیز کے, اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ لوکل باڈیز جو سیاسی جماعتوں کی نرسری ہونی چاہیے, جو سیاست کی نرسری ہونی چاہیے, اس کے بارے میں نیریٹو یہ ہے کہ جی سڑکیں بھی میں بناؤں گا, نالے بھی میں صاف کروں گا, یہ سارے اختیارات بھی میں اپنے پاس رکھوں گا, بجائے اس کے کہ جتنے پاور دیے گئے اس سے 10 گنا زیادہ پاور. اچھا انفارچونیٹلی ٹائم ختم ہو رہا ہے, مظہر ٹائم ختم ہو رہا ہے. اس کا آپ نے جس بات کی نشاندہی کی ناظرین آپ سن رہے تھے, مظہر عباس کا کہنا یہ بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ لوکل گورنمنٹ کو وہ اتھارٹی نہیں ملتی جو کہ اس کو ملنی چاہیے, اور یہی مسئلہ اٹھا کر کے سپریم کورٹ میں لے کے گئے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں ناؤ پرائم منسٹر, اور ساتھ ایم کیو ایم بھی لے کے گئی ہوئی. دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کیا اس پر ان کا ایکشن ہوتا ہے, کب اس کی ہیئرنگ ہوتی ہے. لیکن سندھ گورنمنٹ نے یہ ہمیں بتایا گیا کہ سندھ گورنمنٹ آلریڈی جو لا ہے اس کو, سعید غنی صاحب کریکٹ کہ لا جو ہے اس کو خود آپ لوگ چینج کر رہے ہیں جو لوکل گورنمنٹ کا ہے؟ 8 مہینے 9 مہینے سے بنی ہے کمیٹی, میں اس کا ممبر ہوں. اچھا, اور یہ کب آئے گا نیا لا؟ نہیں اس پہ تو کافی کام ہم کر رہے ہیں, اور امید ہے کہ کچھ مہینوں میں ہم کر لیں گے کام. اس پہ کافی ڈسکشن کر چکے ہیں ہم, کچھ مہینے میں کر لیں. بہت شکریہ سعید غنی صاحب, اور آپ کا بھی بہت شکریہ مظہر عباس. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آئیں گے اور بات کریں گے کہ اسرائیل کی ریکگنیشن کے حوالے سے کیا سوال اٹھتے ہیں پاکستان کے لیے. لیکن کراچی کا جو معاملہ ہے وہ آپ نے سن لیا. نمبر 1 کے جو کمیٹی ہے وہ ابھی تک بنی نہیں, طے نہیں ہوئی. جو کمیٹی ہے اس کے ٹی او آرز بھی طے نہیں ہوئے, اور مظہر نے جس بات کی نشاندہی کی, میرا خیال ہے دیر از نو ڈاؤٹ لوکل گورنمنٹ کو اسٹرینتھن ہونے کی ضرورت ہے. بنیادی چیز یہ ہے. آفٹر دا بریک ناظرین اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. جب پاکستان بنا تھا تو ون آف دا فرسٹ آفیشیل لیٹرز جو قائد اعظم محمد علی جناح نے لکھا, وہ انہوں نے لکھا پریزیڈنٹ ٹرومن کو, اور وہ ہم نے ڈی کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹس دیکھے, کام کچھ کر رہی تھی امریکہ میں تو اس وقت, تو اس میں یہ لکھا تھا ڈی کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹس میں قائد اعظم کا خط تھا, اور انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرومن کو یہ لکھا تھا کہ دا کریشن آف اسرائیل is a sin against history, بڑا سخت الفاظ میں, اور انہوں نے کہا اس کو ہم اپوز کرتے ہیں جو فلسطینیوں کے ساتھ ہو رہا ہے. دس از آن ریکارڈ. اور پھر انہوں نے یہ پرمیشن مانگی جو ایٹیکیٹ تھا کہ اس کو ہم ڈی کلاسیفائی میں کر دوں یا نہیں. تو اینی وے وہ ڈی کلاسیفائی اس وقت تو نہیں ہوا, بٹ یہ تاریخ میں بعد میں تاریخ کے اوراق میں یہ قلم بند ہے بات. اچھا, اب جب بات ہم کرتے ہیں اسرائیل کی, اور اب دیکھیے یو اے ای ہمارا دوست ملک بھی ہے, عرب ملک بھی ہے, یو اے ای نے اسرائیل کو ریکگنائز کیا. جب یو اے ای نے ریکگنائز کیا تو جیسے ہمیشہ پاکستان میں ہوتا ہے, ہمیشہ جب کوئی ریکگنائز کرتا ہے اسرائیل کو تو پھر سوال اٹھ جاتا ہے پاکستان میں, تو وائی ناٹ اس, جی کیوں نہیں ہم کر رہے ریکگنائز, اس میں کیا حرج ہے. کیونکہ ایک سوچ پاکستان میں لگتا ہے یہ ہے کہ اسرائیل کو ریکگنائز نہ کر کے ہم نے کوئی بہت بڑی قیمت ادا کی ہے. تو اب اس پر بات کرتے ہیں ناظرین. آج پھر یہ سوال اٹھا ہے, تو ہم نے 2 ایسے لوگوں کو دعوت دی ہے جو کہ ایک سمجھتے ہیں خطے کو بھی اور مختلف پہلوؤں سے دیکھیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ناظرین فارمر امبیسڈر ہائی کمشنر اشرف جہانگیر قاضی صاحب, اور آپ کو معلوم ہے میں یہ امریکہ میں بھی سرو کر چکے ہیں, ماسکو میں بھی کر چکے ہیں, ہندوستان میں بھی کر چکے ہیں, اور ہی از اے ہسٹورین اینڈ فلاسفر ان ہز اون رائٹ. بہت شکریہ امبیسڈر صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا. اور ناظرین میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز اوان صاحب ہیں, وہ بھی ان چیزوں پر ان کی ایک اپنی بہت
व्यू है और बड़ी इस पर वो अपनी पोजीशन बयान करते हैं क्लियरली। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। एम्बेसडर काजी, फिर से सवाल उठा कि व्हाई नॉट रिकॉग्नाइज इजराइल, आप क्या कहेंगे? क्योंकि यूएन रेजोल्यूशंस है फ़लस्तीन के सब्जेक्ट पर, जब तक उसके मुताबिक कोई पीस नहीं होगी तो वो लेजिटिमेट नहीं होगी, जैसे कि कश्मीर के साथ भी है। यूएन रेजोल्यूशंस हैं और यूएन रेजोल्यूशंस के मुताबिक कुछ कार्रवाई की ज़रूरत है, जैसे आप बखूबी जानती हैं। इसी तरह फ़लस्तीन के साथ है, और उनके अरब भाई अगर उनसे वफा नहीं रखते, हमें तो रखना होगा। जिस तरह आपने अभी कहा कायदे आज़म का ख़त था, इसको पता नहीं हमने सीक्रेट क्यों रखा हुआ था और डिक्लासिफाई अब किया, पता नहीं कब किया, लेकिन अगर अभी किया तो 70 साल से हमने उसको छुपा के रखा हुआ है, किस लिए? तो हम तो चाहते हैं अगर वो अरब ने कहा कि अगर वो शराइत पूरा करेंगे जो यूएन रेजोल्यूशंस में है तो उसके मतलब तो वो फिर पीस करने के लिए तैयार हैं। लेकिन ये जो कुशनर का जो मिडिल ईस्ट प्लान है उसमें फ़लस्तीन को 0 मिलता है, बल्कि 0 पे नहीं, मनफी, कुछ भी नहीं, टोटली नॉन सॉवरन कंट्री हो जाता है उसके मुताबिक। जेरूसलम का एक हिस्सा भी नहीं उनको मिलता है। एक रेफ्यूजी कैंप है सुआवा जो जेरूसलम के बाहर है, और कुछ पैसे मिलेंगे अरब से, बशर्ते कि वो पता नहीं कितने सारे शराइत हैं वो पूरे करेंगे। तो ये तो एक डिक्टाट है, ये प्लान नहीं है, ये सुलह नहीं है, ये फ़लस्तीन को नेस्त नाबूद करने के मुतरादिफ है। तो जिस तरह ये कभी हम किसी के दबाव में आके ऐसे सोल्यूशन कश्मीर पे एक्सेप्ट करेंगे, जी अमेरिका साहब नाराज़ होगा, इसराइल नाराज़ होगा, फलाना नाराज़ होगा, तो आप पाकिस्तान को बुनियादी तौर पे ख़त्म करने की पे कायल हो जाएं। तो यही हो रहा है अभी। फ़लस्तीन केस और कश्मीर केस में कोई ज़्यादा फ़र्क तो है नहीं। ये मजलूम लोग हैं, इनके साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, इनके साथ नस्ल कुशी तकरीबन हो रही है। तो ये सोचने वाली बात ही क्या है? फ़लस्तीन से हम वफा रखेंगे क्योंकि ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक है, हमारी फॉरेन पॉलिसी मुस्लिम कंट्रीज की सपोर्ट में है, और फ़लस्तीन को हम रिकग्नाइज करते हैं एज ए कंट्री। ऑक्यूपाइड और पैलेस्टाइन है ये सारा इजराइल, ऑक्यूपाइड, जिस तरह वो मकबूजा कश्मीर ऑक्यूपाइड कश्मीर है। तो ये हमारा मौक़िफ़ है, इस मौक़िफ़ पे हमें रहना होगा, नहीं तो हमारे अपने लोग हम पे लानत भेजेंगे। तो और अगर हम फ़लस्तीन वालों के साथ वफा नहीं रखेंगे तो कश्मीर के साथ कैसे रखेंगे? अपने अरब भाई जो हैं वो तो उनके फ़लस्तीन के साथ वफा नहीं रखेंगे तो कश्मीर के साथ कैसे वफा रखेंगे? जी जैन साहब आप फरमाइएगा, आप भी सुनते हैं, आप भी उन हल्का बाब में उठते बैठते हैं जहाँ ये सवाल उठ के खड़ा हुआ है फिर से कि जी क्या ज़रूरत है हमें? यासिर अरफ़ात तो खड़े हो गए थे हिंदुस्तानियों के साथ, उन्होंने तो हमें सपोर्ट नहीं किया, एंड सो ऑन सो फोर्थ। तो आप क्या कहते हैं कि क्या कोई बहुत भारी कीमत पाकिस्तान अदा कर रहा है इजराइल को ना रिकग्नाइज करने की, और अब वो रिकग्नाइज करना चाहिए ताकि कोई हमें शायद माना फ्रॉम हेवन आए? नसीम, मेरे ख्याल में अशरफ जहांगीर काजी साहब ने बड़ी सिक्काबंद बात कह दी है और उन्होंने बड़ा एक कंक्लूडिंग आर्गुमेंट दे दी है। मेरी राय उनसे मुख्तलिफ नहीं है। पाकिस्तान का इजराइल को रिकग्नाइज ना करना एक उसूली मौक़िफ़ है जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अडॉप्ट किया था और आज तक हम उसी पर कारबंद हैं। इसलिए हमारे पासपोर्ट पर भी ये लिखा हुआ है। ये कहना कि हमें बहुत फ़वाइद होंगे या बड़ा नुकसान हमने उठाया है, जिन्होंने उनको रिकग्नाइज किया है, जॉर्डन है, इजिप्ट है, टर्की है, 1949 से उनको रिकग्नाइज करके बैठा है, उनके मुल्कों में कौन से दूध और शहर की नहरें बहना शुरू हो गई हैं? हमें वो क्या देंगे? क्या हम IMF से रिलीफ लेने के लिए या FATF से रिलीफ लेने के लिए या चंद बिलियन डॉलर्स की इमदाद के लिए या एक लॉबिंग के लिए अपनी सोवरेनिटी पर और एक उसूली मौक़िफ़ पर कॉम्प्रोमाइज़ कर जाएंगे? ऐसी बात अगर है, जो ये सोच रहे हैं, मेरे ख्याल में वो बड़ी थोड़ी कीमत लगा रहे हैं अपने उसूली मौक़िफ़ की और अपनी फॉरेन पॉलिसी की और अपने नेशनल इंटरेस्ट की। कश्मीर और पैलेस्टाइन दो ऐसे मसले हैं जो UN के एजेंडा पे सबसे पुराने हैं और दोनों का मौक़िफ़ बिल्कुल जायज़ है और एक ही जैसा है।
کہ وہاں جیسے ابھی قاضی صاحب نے کہا کہ پیلسٹائن کی اسٹیٹ کے اوپر غاصبانہ قبضہ ہے، نہ صرف ویسٹ بینک پہ اور غزہ پہ بلکہ پورے پیلسٹائن کے اوپر ایک قبضہ، ایک اسٹیٹ کریٹ کی گئی آؤٹ آف نتھنگ طاقت کی وجہ سے، جو ایکسٹینشن ہے امریکن پالیسی کی۔ اگر وہ اپنی طاقت کی وجہ سے ایک علاقے پر قابض بیٹھے ہیں تو ہمارا تو ان سے بارڈر ڈسپیوٹ نہیں ہے، لیکن اصولی موقف کی بات ہے۔ تو اس اصول کی وجہ سے قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی فرمایا، اور میرے خیال میں آج تک ہم اس موقف پر اسی لیے قائم ہیں کہ اگر اس طرح ایکسیپٹ کرنا ہے، اگر یو این ریزولوشن کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے اور اگر طاقت ہی ڈیسیژن کرتی ہے تو پھر اس طاقت کے آگے ہم تو نہیں جھکیں گے۔ کشمیر میں بھی یہی ہو رہا ہے کہ یو این ریزولوشن کی کوئی پرواہ نہیں کرتا۔ آج امریکہ نے تھپکی دے دی ہندوستان کو تو ہندوستان بھی چڑھ دوڑا ہے اور اس نے کشمیر کا سٹیٹس تبدیل کر دیا ہے۔ اب ہم کیا طاقت سے مرعوب ہو کر ادھر بھی جھک جائیں اور ادھر بھی جھک جائیں؟ گین کیا کریں گے؟ فیو بلین ڈالرز؟ اگر if somebody is looking at it کہ ہمیں چند ارب روپے، تو پھر اپنی سوورینٹی کی پوری قیمت لگاؤ بھائی۔ کیا قیمت لگانا چاہتے ہیں ہم؟ اگر پیسہ ہی لینا ہے تو کل آپ کو اس کو جو ہماری لائن آف کنٹرول ہے اس کو انٹرنیشنل بارڈر تسلیم کریں تو انڈیا بھی 10 بلین ڈالر 15 بلین ڈالر آپ کو دے گا۔ گوادر آپ نے خریدا تھا فیروز خان نون کے دنوں میں، آج گوادر چائنا کو بیچ دیں، شاید 200 بلین ڈالر یا 300 بلین ڈالر مل جائیں گے۔ کل نیوکلیئر فیسلٹیز بیچ دیں، شاید آپ کو 50-60 بلین ڈالر اور مل جائے گا۔ اگر اس طرح پیسے کی قیمت پہ آپ نے اپنی سوورینٹی کو ایک پرائس ٹیگ لگانا ہے، پھر بیچنے کو میں اور کچھ کہنا نہیں چاہتا، بیچنے کو بہت کچھ ہے، پھر بیچتے چلے جائیں اور ایک بالکل بیچنے کو تو بہت کچھ ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر بے شک اگر بیچنا چاہیں۔ قاضی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ٹرکی نے تو اسرائیل کو ریکگنائز کیا، یہ تھوڑا سا ناظرین کو ایکسپلین کر دیجئے گا کہ ٹرکی تو سب سے زیادہ فلسطین کا جو یہ علم بردار ہے ان کے حقوق کا، آپ دیکھتے ہیں اردوغان بار بار کہتے ہیں، اور انہوں نے ٹرکی نے اسرائیل کو ریکگنائز بھی کیا۔ یہ جو ایک کانٹرڈکشن ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں قاضی صاحب؟ یہ دیکھیں ترکی کا جو آئیڈیالوجی وہ کمال اتاتورک کے خیالات پر مبنی اب تک ہے، اور پہلے بہت ہی زیادہ تھا۔ تو وہ بالکل سیکولرزم یا جس طرح فرینچ میں کہتے ہیں لائسزم، اس کی طرف وہ جاتے تھے، جس میں دین مین کا بہت ہی کم رول تھا، بہت ہی کم۔ یہ ترک کو پسند نہیں تھا، لیکن یہ کمال اتاتورک کیونکہ اتنی کمزوریاں تھیں پرانے یعنی کہ عثمانیہ ترکی میں، اور اتنی ہزیمت اٹھانی پڑی، تو وہ اس نتیجے میں پہنچے کہ ہم نے بالکل ویسٹرنائز کرنا ہے ٹرکی کو تاکہ وہ طاقتور ہو۔ تو اس بنیاد پر انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا اور کہا کہ ہم مذہب میں نہیں جائیں گے وغیرہ وغیرہ۔ لیکن اردوغان کے آنے کے اس سے پہلے بھی اربکان تھے اور یہ کافی موومنٹ تھی، اور عام ترکیوں میں یہ کبھی لوگ پسند نہیں کرتے تھے کہ جس انداز میں انہوں نے اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا تھا اور فلسطینی اور عرب کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا۔